निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का दौरा अमरीका, न्यूयॉर्क में मसरूफ दिन गुजारा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के हेडक्वार्टर आमद, यूएन आला सतह मुबाहिसे के इफ्तिताही इजलास में शिरकत। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस के इस्तकबालिया में भी शरीक हुए। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की जनरल असम्बली के साइड लाइन पर आलमी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें। ईरानी सदर से मुलाकात में दो तरफा उमूर और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों हमसाया ममालिक के दरमियान करीबी बरादराना ताल्लुकात पर जोर। अनवारुल हक काकड़ ने कहा, बॉर्डर मार्केट का हालिया इफ्तिताह मौशी तरक्की में माविन साबित होगा। इब्राहिम रईसी का कहना था, पड़ोसी सबसे पहले की पॉलिसी तरक्की के लिए पाकिस्तान के विजन से हम आहंग हैं। वजीर आजम की आलमी तरक्याती ताउन से मुतालिक इजलास में शिरकत। ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के लिए पाकिस्तान के भरपूर ताउन के अज़्म का यादा। बोले, चीन का बेल्ट एंड रोड इकदाम और सीपैक पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल में अहमियत का हामिल है। निगरां वजीर आजम जुमा 22 सितंबर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान ने मसला कश्मीर फिर अक़वाम मुत्तहिदा में उठा दिया। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का पुरअमन हल जरूरी है। तनाज़े के पुरअमन हल के लिए तुर्की अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार है। एर्दोगान का जनरल असम्बली से खिताब, बोले, क़याम अमन के लिए नए हिकमत अमली और एजेंडे की जरूरत है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने खिताब में कहा, मौजूदा चैलेंजेस से निपटने के लिए दुनिया में अमन कायम करना होगा। दुनिया मुत्तहद होकर ही तमाम इंसानों की बेहतरी का मिशन पूरा कर सकती है। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने खिताब में कहा, आलमी मालियाती निजाम बोसीदा हो चुका है, इस्लाहात की अशद जरूरत है। दुनिया को रूस यूक्रेन जंग की वजह से खुराक की कमी का सामना है। फलस्तीन इसराइल तनाज़े का दो मुल्की हल जरूरी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुलकर नून लीग पर लेवल प्लेइंग फील्ड मुतासर करने का इल्जाम लगा दिया। बिलावल ने कहा, नून लीग ने बंदोबस्त किया है कि लेवल प्लेइंग फील्ड न हो, किसी और ने ऐसा किया होता तो इसका नाम लेता। पीपल्स पार्टी का पुराना मुतालबा है नवाज शरीफ वापस आए। यकीन है मियां साहब मुकदमों का सामना करने को तैयार होंगे। अवाम को कैदी नंबर फलां के ड्रामे से दिलचस्पी नहीं। इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के सिवा किसी के पास नहीं। फील्ड अभी तैयार ही नहीं हुई तो लेवल किस तरह होगी। ख्वाहिश है कि पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर बतौर इत्तेहादी इलेक्शन लड़ें। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, नून लीग का निगरा हुकूमत में कोई अमल दखल नहीं, सुनी सुनाई बातों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। पीपी रहनुमा खुर्शीद शाह ने मौकफ फिर दोहरा दिया, कहा, निगरा वफाकी काबीना में नून लीग के लोग बैठे हैं। इस वक्त मुल्क में नून लीग की हुकूमत है तो शिकवा भी उनसे ही है। आसिफ जरदारी नून लीग से लड़ना नहीं चाहते। अगर बिलावल के हाथ खोल दिए तो 90 वाली सियासत में चले जाएंगे। मरियम ने नवाज शरीफ को राख से दोबारा उठने वाला करार दे दिया। नून लीगी सीनियर नायब सदर ने कहा, नवाज शरीफ ने बहुत नाकामियां देखी, उनकी हर कामयाबी नाकामी से बड़ी होती है। मियां साहब के खिलाफ साजिशें करने वाले अंजाम को पहुंचे, सिर्फ अंजाम को नहीं पहुंचे, जिल्लत और रुसवाई समेत घर गए हैं। कहने वालों ने कहा, नवाज शरीफ की सियासत दफन हो गई, लेकिन वो हर बार पहले से ज्यादा मजबूत होकर वापस लौटे। जमहूरियत के नाम पर 18 लीडरों का जनाजा लेकर 35 साल से चल रहे हैं। ये लोग ही हैं जो पाकिस्तान की तबाही की वजह हैं। 18 खरबपति चोर कहते हैं, हमारी नालायक औलाद को भी बतौर लीडर कबूल करें। साबिक वफाकी वजीर फैसल वाउडा की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा, आज लोग पीडीएम में जाने को तैयार नहीं क्योंकि अवाम उनसे नफरत करते हैं। अंधे को भी नजर आ रहा है कि सिस्टम नून लीग को फेवर दे रहा है। जो इलेक्शन जीतेगा उसकी मुद्दत 13 माह होगी, वो भी घर जाएगा, आगे फिर झगड़ा है। इस वक्त डंडा ही लीडरशिप को ठीक कर सकता है। फैसल वाउडा ने पीडीएम काबीना की तस्वीर मोस्ट वांटेड टाइटल के साथ सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। लिखा, ये है पाकिस्तान की तबाही और बदहाली की वजह, ये एक्सपायर्ड करप्ट लीडर्स नामंजूर।
مغربی دنیا نے بھی بھارت کا اصل چہرہ دیکھ لیا. بھارتی حکومت کینیڈا میں سکھ رہنما کے قتل میں ملوث نکلی. کینیڈا نے بھارتی سفارتکار کو بے دخل کر دیا. کینیڈین وزیر اعظم نے پارلیمنٹ سے خطاب میں بھارتی حکومت کو سکھ رہنما کے قتل میں ملوث قرار دیا. بولے میں نے خود یہ معاملہ G20 کانفرنس میں نریندر مودی کے ساتھ اٹھایا. یہ واقعہ ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی ہے. معاملہ اقوام متحدہ میں بھی اٹھانے کا اعلان. بے دخل سینئر بھارتی سفارتکار کینیڈا میں را کا سربراہ تھا. کینیڈین وزیر خارجہ کی ایوان کو بریفنگ. سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل پر دونوں ملکوں کے تعلقات سخت کشیدہ. بھارت کا جوابی اقدام. کینیڈا کے سینئر سفارتکار کو 5 روز میں بھارت چھوڑنے کا حکم. کینیڈین وزیر اعظم کے الزامات پر امریکہ کو گہری تشویش. وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے کہا کینیڈا میں تفتیش کا آگے بڑھنا اور مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا بہت اہم ہے. آسٹریلیا نے اپنے تحفظات سے بھارت کو آگاہ کر دیا. برطانیہ کا بھی سکھ رہنما ہردیپ سنگھ کے قاتلوں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ. بھارت دنیا کے سامنے بے نقاب ہو گیا. یہ ہندوتوا اور تخریب کار ریاست ہے. بھارت اب بدماش بن چکا ہے. عالمی برادری کب تک بھارت کی ایسی حرکتوں کو نظر انداز کرتی رہے گی؟ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے سوال اٹھا دیا. سابق وزیر خارجہ نے کہا کینیڈین وزیر اعظم کا بھارت پر کینیڈین شہری کو کینیڈا میں قتل کرنے کا الزام بہت بڑا ہے. یہ صرف کینیڈا کے قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی بلکہ دنیا بھر کے قوانین کی خلاف ورزی ہوئی. پاکستان کے دفتر خارجہ کو اس پر کھل کر بات کرنی چاہیے. عام انتخابات کا شیڈیول اسی مہینے جاری ہونے کا امکان. الیکشن کمیشن نے غیر یقینی صورتحال کے خاتمے کے لیے شیڈیول قبل از وقت جاری کرنے پر غور شروع کر دیا. شیڈیول میں انتخابات کی تاریخ جنوری 2024 کے آخری ہفتے سے لی جائے گی. ذرائع کا کہنا ہے مجوزہ شیڈیول کے مطابق کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا عمل دسمبر سے شروع ہوگا. بروتھا میں کثیر الملکی اسپیشل فورسز کی مشترکہ مشقوں کی افتتاحی تقریب. 2 ہفتوں پر مشتمل مشقوں میں پاکستان، قازقستان، قطر، ترکی اور ازبکستان کی اسپیشل فورسز شریک. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا بروتھا گیریژن کا دورہ. جنرل آفیسر کمانڈنگ اسپیشل سروسز گروپ نے بریفنگ دی. ISPR کا کہنا ہے مشق کا مقصد 2 ممالک کے درمیان تاریخی فوجی تعلقات کو مزید بڑھانا ہے. فوجی تعاون اور تجربات سے مستفید ہو کر دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہونا ہے. آرمی چیف نے جونیئر لیڈرشپ اکیڈمی شنکیاری کا بھی دورہ کیا. جنرل عاصم منیر نے کہا جونیئر لیڈرز پاکستان آرمی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. روایتی اور غیر روایتی جنگ میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. پاک فوج کے جونیئر لیڈرز نے دنیا بھر میں تربیت آپریشنز میں اپنا لوہا منوایا ہے. پاک فوج کی پیشہ ورانہ مہارت اور قیادت دنیا کی کسی فوج کے مقابلے میں بہترین ہے. چودھری پرویز الہی کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا. سابق وزیر اعلی پنجاب کو اسمبلی بھرتیاں اور پرنسپل سیکرٹری تعینات کرنے کے کیس میں ضلع کچہری میں پیش کیا گیا. غیر رسمی گفتگو میں پرویز الہی نے کہا پاکستان کے موجودہ حالات کا ذمہ دار شریف خاندان ہے. موجودہ کابینہ میں سارے نون لیگ کے پسندیدہ لوگ ہیں جنہیں ہاؤس حملہ سمیت دیگر مقدمات میں اسد عمر کی عبوری ضمانت میں 4 اکتوبر تک توسیع. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اسد عمر کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دے دیا. شیخ رشید کی حراست کے خلاف لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں سماعت. عدالت نے وفاقی حکومت، IG پنجاب، RPO اور CPO راولپنڈی سے رپورٹ طلب کر لی. کوئٹہ میں ANP مرکزی رہنما ارباب غلام محمد قاسی کا قتل. لاش نیو کچلاک پولیس تھانہ کی حدود میں کلی شیخ جمال اٹوزئی سے ملی. پولیس کا کہنا ہے لاش کے قریب پستول ملا ہے. گولی کنپٹی پر بائیں جانب لگی. عمار آخری 2 پرچوں میں بابا بابا لکھ کر آیا. ننھے عمار کے چچا شہزاد فاروق کی ARY نیوز کے پروگرام خبر میں گفتگو. بتایا اس کے بعد عمار کو اسپتال میں داخل کرایا. ڈاکٹرز کا کہنا تھا بچہ صدمے کا شکار ہے. کیا ہوا ہے اس کو؟ ہم نے بتایا پولیس ہمارے گھر آتی رہی.
بچے کے سامنے ماں کو گھسیٹ کر اور دادی کو گرفتار کیا تو یہ ٹینشن کا شکار ہو گیا. ڈاکٹرز نے کہا اس کے والد اس کو وقت دیں تو یہ ٹھیک ہو سکتا ہے. بجلی کے زائد بلوں اور مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی کی دھرنا تحریک. گورنر ہاؤس پشاور کے باہر دوسرے روز دھرنے میں بھی بڑی تعداد میں شہریوں کی شرکت. امیر جماعت اسلامی نے کہا مہنگائی ہر فرد اور گھر کا مسئلہ ہے. عوام کی آنکھوں میں خواب کے بجائے خوف ہے. حکمران عالمی اداروں کے کہنے پر عوام کی جیبوں پر ڈاکے ڈالنا بند کریں. دھرنے کے تیسرے روز آئندہ کا لاحِ عمل دیں گے. مہنگائی کے خلاف کراچی میں 15 مقامات پر جماعت اسلامی کے دھرنے. لوگ سڑکوں پر نکل آئے, گاڑیاں بند کی اور احتجاجاً ہارن بھی بجائے. حافظ نعیم الرحمان نے خطاب میں کہا حکمرانوں کو عوام کے ٹیکس پر عیاشیاں نہیں کرنے دیں گے. عوام کے پاس ایک ہی راستہ ہے, پرامن مزاحمت کریں. اور شاہین شاہ آفریدی کی زندگی کی نئی اننگز کا آغاز. اسٹار پیسر شادی کے بندھن میں بن گئے. شاہین آفریدی سابق کپتان شاہد آفریدی کی صاحبزادی انشا آفریدی کو بیاہ کر لے آئے. رخصتی کی تقریب کراچی میں ہوئی. شاہین نے سفید کرتا اور لائٹ گولڈن پرنٹس کوٹ پہنا. تقریب میں کرکٹ سٹار اور دیگر شخصیات کی شرکت. قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم اور شاہین کی خوشگوار موڈ میں تصاویر سوشل میڈیا پر چھا گئیں. شاہین شاہ کا ولیمہ جمعرات کو اسلام آباد میں ہوگا.